کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر تب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے لگی اس سے پہلے اتنی سی گزارش کی جاتی ہے, اگر آپ کروانا چاہتے ہیں یا عملیات کرنا چاہتے ہیں یا کوئی جو ہم آپ کے ساتھ کرتے ہیں کاروبار کے اور رزق کے کسی بھی آپ کے ساتھ عمل شیئر کرتے ہیں تو پلیز اجازت لے کے عمل کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. اور جو بھی کام کریں اللہ کی رضا جانے بغیر شروع نہ کریں, تو جب تک آپ کو اللہ کی رضا نہ معلوم ہو تو کبھی بھی کام کرنا آپ کے لیے ٹھیک نہیں ہے. تو اس لیے ہم ہر کسی کو کہتے ہیں کہ آپ استخارہ کروائیں تاکہ آپ کی مشکل کا صحیح طرح پتہ لگ سکے اور آپ کے لیے دعا کی جا سکے اور آپ کی مدد کی جا سکے. آج وظیفہ لے کے آئی ہوں, بہت نیا بہت خوبصورت وظیفہ ہے, امید ہے کہ آپ کو یہ وظیفہ بہت زیادہ پسند آئے گا. ایک بات یاد رکھیں, اس وظیفے کو آپ ہمیشہ اچھے کام کے لیے استعمال کریں, یعنی کہ کبھی بھی اس سے مطلب کہ گناہ کا کام یا کوئی بھی ایسی غلطی نہ کریں جس سے آپ کو نقصان ہو, یا پھر جیسا کہ کوئی ایسی جو ہے کوئی بعض لوگ ہوتے ہیں عملیات کو بھی یا وظائف کو غلط طریقے سے لیتے ہیں, یعنی ان کا غلط استعمال کرنا, تو یہ سب چیزیں آپ نہ کیجیے گا اور اچھے طریقے سے وظائف کریں. انشاءاللہ الحمدللہ اللہ پاک کے کرم سے جو آپ چاہیں گے تو انشاءاللہ جس کو چاہیں گے مسخر بھی ہوگا. اور وظیفہ ایسا ہے کہ آپ کی جو آپسی محبت ہے وہ بھی پیدا ہوگی اور اللہ کے کرم سے آپ کو فائدہ بھی ہوگا. اور دوسرا یہ ہے کہ وظیفہ تو کیا ایک بیش بہ قیمتی خزانے کی طرح ہے. دیکھیں مطلوب جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہیں اس کے پاؤں کی مٹی, اور وہ بھی سیدھے پاؤں کی مٹی لے رہے, اگر وہ بھی آپ کو نہیں ملتی, ٹھیک ہے نا, پاؤں کی مٹی بھی نہیں ملتی تو کسی مسجد کی مٹی لے لیں, اگر وہ بھی نہیں ملتی تو کوئی پاک مٹی لے لیں, پاک مٹی لے لیں, ٹھیک ہے نا, آپ نے مٹی لے لینی ہے. اگر دیکھیں اگر تو آپ کو پاؤں کی مٹی مل جاتی ہے تو پھر آپ نے تصویر کے اوپر, جو اگر آپ کے پاس کوئی تصویر ہے اس کے اوپر پڑھائی کرنی ہے, اور اگر مسجد کی مٹی ہے تو مٹی کے اوپر پڑھائی کرنی ہے, اور اگر آپ پاک مٹی لے رہے ہیں تب بھی مٹی کے اوپر ہی آپ پڑھائی کریں گے. اور دیکھیں اب آپ نے پڑھائی کرنی ہے سورہ اخلاص کی, سورہ اخلاص قل ہو اللہ احد کی, ٹھیک ہے, پوری سورت پڑھ کے کم از کم 341 مرتبہ آپ نے سورہ پڑھنی ہے. اور سورت پڑھ کے آپ نے کیا کرنا ہے, اگر آپ نے مسجد کی مٹی لی ہے, غور سے ایک دفعہ سن لیں, اگر آپ نے مسجد کی مٹی لی ہے تو وہ آپ نے پانی میں بہانی ہے, اور اگر آپ نے پاک مٹی لی ہے تو وہ آپ نے جلا دینی ہے, اور اگر آپ نے جو ہے اپنے پیارے کی جسے آپ مسخر کرنا چاہتے ہو, یا جیسے شوہر ہسبینڈ وائف میں ہو جاتا ہے, میاں بیوی میں مسئلہ ہو جاتا ہے, پریشانی ہو جاتی ہے, اگر وہ آپ نے اس کے لیے کرنا ہے تو اس مٹی کو آپ نے بتایا کرنا ہے جہاں مطلب کہ ان کے مطلب کہ اگر کوئی ایسی پریشانی ہے کہ آپ سے دور ہے اور گھر بھی پاس ہی ہے, آپ نے جو ہے مٹی ان کے گھر میں گرا دیں. اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو مٹی جو ان سی ہے آپ اپنی مطلب کہ جیسے ایک پھلدار پودا ہوتا ہے نا, ایک کڑوا پودا ہوتا ہے یا درخت ہوتا ہے اور ایک پھلدار ہوتا ہے, تو آپ نے پھلدار پانی میں اس کو ہلکا سا گیلا کر کے نا, تو پھلدار درخت کے اوپر جو ان سی ہے وہ مٹی نا, جب اس کی جڑ ہوگی نا وہاں پہ آپ نے لگا دینی ہے, یا پانی میں ڈال کے اس کو گھول کے تو وہاں پہ آپ نے نا ایسے لیپ ٹائپ سی کر دینی ہے, ٹھیک ہے, بید بھی نہ ہو اور مٹی جو ان سی ہے اس کی حفاظت بھی ہو جائے, ٹھیک ہے, یہ آپ نے کرنا ہے. اب آپ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ نے اگر آپ کے پاس تصویر ہے یا تصور ہے تو اس میں لا کے اپنے پیارے کا نام لے کے جو ہے آپ نے دعا کرنی ہے جب آپ مٹی کو دم کر لیں. اب دم کتنے دن کرنا ہے, کم از کم 3 دن دم کرنا ہے, اجازت ضروری ہے ہمیں بتا کر کرے تاکہ آپ کے لیے دعا کی جا سکے. اگر آپ ہم سے کوئی مسئلہ حل کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کی بہن حاضر ہے, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اگر آپ کو کسی بھی قسم کی گھریلو پریشانی ہے, کوئی بھی مسئلہ ہے, تو ضرور ہم سے رابطہ کریں, جنات جادو کا یا کاروباری مسئلہ ہے تب بھی آپ ہم سے رابطہ کریں.
اور یہ عمل جو انسا ہے آپ اتوار کو شروع کرے تو زیادہ معتبر ہے، یعنی تو جمعہ رات کو بھی زیادہ معتبر ہے، ٹھیک ہے؟ اسی کے ساتھ اس بہن کو اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا، پریشانی، ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو، تو اپنی بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں۔ میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی۔ کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے، کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے، بچوں کی شادی کا، پیار کا، محبت کا، کسی بھی قسم کا، اپنے پیاروں کو پانے کا، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، اپنی اس بہن کو یاد کریں، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی۔ اور احادیث کو پھیلائیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں۔ اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں، اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں، آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں۔ لوگوں تک جتنی بھی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے۔ جو میں اب پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں، عمل بتاتی ہوں، وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی۔ اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہے کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر۔ جزاک اللہ خیرہ۔